औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बात हो रही थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के मुनाज़रे की। जब जाके तौहीद का पैगाम दिया, अपनी रिसालत के बारे में बताया और साथ कहा कि बनी इसराइल को अपनी ग़ुलामी से आज़ाद करके मेरे पास ले आओ, और फिर नहीं माना, आगे से एहसानात जतलाने शुरू कर दिए उसने। और फिर साथ साथ जवाब जो है मूसा अलैहिस्सलाम उसको देते रहे। तो फिर बात वहाँ पे ख़त्म हुई। उसने जब धमकी लगाई कि तुम्हें मैं कैद कर दूँगा, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अगर मैं कोई मोजज़ा दिखा दूँ। जब आप अलैहिस्सलाम ने मोजज़ा दिखाया तो उसने कहा ये तो जादू है, ये तो सरासर जादू है। अपने अहले दरबार से पूछा क्या ख्याल है, तो दरबारियों ने कहा कोई नहीं, हमारे पास ही बड़े बड़े जादूगर हैं, उन जादूगरों को बुलाते हैं, मुकाबला करवा लेते हैं, पता लग जाएगा। फ़िरौन ने मलाउन ने इस बात से इत्तफ़ाक़ किया और सारे शहरों में बुला लिए। एक दिन मुकर्रर हो गया। दिन मुकर्रर होने के बाद जिस वक़्त जादूगर आ गए और आके सबसे पहले उन्होंने ये बात कही, फलम्मा जा सहरत, जब आगे जादूगर कालू कहने लगे ले फ़िरौन से इन्ना लना अजरन, हमारे लिए क्या अजर होगा अगर हम जीत गए तो। क्योंकि जो जादूगर होता है उसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ दुनियावी मालूमात ज़्यादा ज़रूरी होता है, जबकि जो पैगंबर होता है, जो अल्लाह का नबी होता है, जो अल्लाह की दीन की तबलीग कर रहा होता है, वो उसके नज़दीक मालूमात कुछ नहीं होता। वो अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह की तबलीग का काम जो है वो कर रहा होता है, अल्लाह का पैगाम दूसरों तक पहुंचा रहा होता है। तो यहाँ पे आके उन्होंने सबसे पहले यही कहा था हमारे लिए क्या अजर होगा, हमें क्या मुआवजा मिलेगा अगर हम जीत गए तो फ़िरौन ने जो है उस वक़्त कहा था कि मुआवजा तुम मेरे करीबी दरबारियों में से बन जाओगे। मुकाबला शुरू हुआ। पूछा मूसा अलैहिस्सलाम ने तुम डालते हो या मैं डालूँ? उन्होंने कहा नहीं हम डालते हैं। मूसा ने कहा डालो। फिर उन्होंने डाल ली, अपनी लाठियाँ रस्सियाँ डालीं और लाठियाँ रस्सियाँ डालीं। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका तो असा जो है वो एक अज़दे की शक्ल इख्तियार कर गया और उन सब को निकल गया। जादूगरों को ये यकीन हो गया कि हमने तो नज़रबंदी की थी, मेस्मराइजेशन की थी, वो जादू था, लेकिन ये जादू नहीं है, ये हक़ है और ये अल्लाह की तरफ से है। फ़ौरन से पहले इस हक़ को देखते हुए पहचान कर सजदे में गिर गए और सजदे में गिर के जो है वो अल्लाह पर ईमान लाए। और फिर साथ फर्दर क्लैरिटी के लिए उन्होंने कहा हम उस रब पे ईमान लाए, उस तमाम जहानों के परवरदिगार पे ईमान लाए जो मूसा और हारून का रब है। अब उसके बाद जब ये हुआ, अब ये एक बहुत बड़ी, अब कह लेंगे इसलिए ख्वारी वाली बात थी, बड़ी तज़हीक थी फ़िरौन की कि उसके सामने जो उसकी तरफ से मुकाबला करने आए हैं वो मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के ऊपर जो है वो ईमान ले आए और उनकी बात मान लें और उनको जो है जो उनके पास है उसको अल्लाह की तरफ से मुजज़ा मान लें। और बंदे उसके थे, बुलाए उसने थे। अब ये उसकी एक खुली खुली शिकस्त थी। अब इस शिकस्त को जो है वो नहीं वो हज़म कर सका, तो उसने फ़ौरन जो है वो आगे से कहा, अब वो चढ़ गया कि मेरे बंदे होके मेरे ही खिलाफ बातें करने लगे और मेरे दुश्मन से मिल गए। काला कहने लगा अमन तुम, ईमान लाए हो तुम, आमाना ईमान, तुम ज़मीर लगी हुई है जमा की, अमन तुम क्या ईमान, काला कहने लगा अमन तुम, ईमान लाए तुम लहू, इस पर, किस पर? मूसा अलैहिस्सलाम पर। कबला, इससे पहले, अन ये के आजना लफ्ज़ किससे? अज़न का माना क्या होता है? इजाज़त, हुक्म, अमर। आज़ना लकुम, इससे पहले कि मैं तुम्हें हुक्म करूं, मैं तुम्हें इजाज़त दूं, मुझसे पूछा ही तुमने नहीं। बुलाया तुमको मैंने, पैसे तुमको मैंने देने हैं और हार तुम गए हो और तुमने जो है वो मुझसे पूछे बगैर ही जो है तुमने जो है वो ईमान ले हो। अब एक बात तो ये उनसे कही और दूसरी बात फिर उसने ये कही इन्नाहु। अब इससे पहले कि उसको ख्याल ये था कि ये जो इतना बड़ा मजमा है, मजमा सारे का सारा कहीं इनके पीछे ना चल पड़े कि ये जादूगर अगर हार गए हैं तो इसका मतलब है हक और बातिल की जंग थी, तो हक तो जो है वो है जो मूसा अलैहिस्सलाम पेश कर रहे हैं। तो फौरन उसने साथ ही पैंतरा बदला और ये कहने लगा इन्नाहु, बेशक वो, लकबीरकुम, वो कौन? मूसा, बेशक मूसा वो, लकबीरकुम, यकीनन कबीर किसको कहते हैं? बड़ा, वो बड़ा है, कुम तुम्हारा, बेशक वो तुम्हारा बड़ा है, अल्लज़ी वो जिसने, अल्लमकुमुस सहरा
وہ جس نے تمہیں جادو سکھا دیا ہے، الذی وہ جس نے علمکم سکھا دیا ہے، علم دے دیا تمہیں، السحر جادو کا۔ اب ایک بات سوچنے والی ہے، یہ جادوگر کس نے بلائے تھے؟ فرعون نے، ملاؤن نے۔ موسیٰ علیہ السلام نہ ان سے کبھی پہلے ملے، نہ کبھی ان سے ملاقات ہوئی، اور نہ موسیٰ علیہ السلام جادو جانتے تھے جو کسی کو سکھا دیتے۔ اب یہ ایک طرح اپنی طرف سے اس نے بات بنائی تھی تاکہ لوگوں کا دھیان جو ہے وہ پلٹایا جا سکے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام اب پورے شہروں سے بلا کے جادوگر سامنے کھڑے کیے گئے، اور ساتھ یہ کہہ دیا گیا یہ تو تمہارا بڑا تھا، تم ایک پلاننگ کے تحت آئے ہو، ایک سازش کے تحت پہلے اپنے بڑے کو بھیجا، پھر تم سارے آ گئے تاکہ مجھے جو ہے وہ نیچا دکھا سکو۔ اِنَّهُ لَكَبِيرُكُمْ بے شک یہ تمہارا بڑا ہے، الَّذِي عَلَّمَكُمْ وہ جس نے سکھایا تم کو جادو، فَلَسَوْفَ تَعْلَمُونَ فعل ادا کر دیجئے لام لازم کا، سوفا جو ہے وہ مستقبل قریب کے لیے استعمال ہوتا ہے، پس یقیناً ابھی جلد ہی تعلمون تم جان جاؤ گے۔ میں جس کو کہتے ہیں نا میں بتاتا ہوں تمہیں، ابھی تمہاری خبر لیتا ہوں، فسوف تعلمون ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا۔ کیا پتہ چل جائے گا؟ لا اقطعن لفظ اس میں سے کیا ہے؟ نکالیں، قطع۔ قطع کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کاٹنا۔ لام یقیناً، الف جو ہے کس کے لیے؟ میں کے لیے لگا ہوا ہے، نون سکیلا جمع کے لیے زور دینے کے لیے۔ لا اقطعن یقیناً میں کاٹ دوں گا، ایدیکم ایدی یدا سے، یدا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ہاتھ، ایدی دونوں ہاتھ، کم تمہارے دونوں ہاتھ، وارجلکم اور پاؤں تمہارے، من خلاف سے، خلاف سمت سے۔ خلاف سمت کیا ہوتی ہے؟ کہ دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں، یا بایاں ہاتھ اور دایاں پاؤں، مخالف سمت میں کاٹ دینا تاکہ بندہ جو ہے وہ دور سے پتہ چلے کہ ہاں اس کو کسی جرم کی سزا دی گئی ہے۔ اور یہ زیادہ اذیت والی چیز ہوتی ہے کہ ایک ہاتھ نہیں ہے اور ایک پاؤں نہیں ہے۔ لا اقطعن ایدیکم میں یقیناً کاٹ ڈالوں گا ہاتھ تمہارے، وارجلکم اور پاؤں تمہارے، من خلاف مخالف سمت میں، ولا اصلیبنکم اصلیبنا لفظ کس سے؟ سلب کیا ہوتا ہے؟ تسلیب، تسلیبن سے جس کا معنی ہوتا ہے پھانسی چڑھا دینا، سولی دے دینا۔ لام جو ہے وہ یقیناً کے لیے لگا، الف میں کے لیے لگا، لا اصلیبنکم یقیناً میں تمہیں سولی چڑھا دوں گا، میں تمہیں مار دوں گا، تمہیں پھانسی چڑھا دوں گا، اجمعین تم سب کو۔ ابھی میں بتاتا ہوں تمہیں، فَلَسَوْفَ تَعْلَمُونَ ابھی تمہیں پتہ چل جائے گا، لَا أُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ میں یقیناً تمہارے ہاتھ کاٹ ڈالوں گا اور پاؤں، اور ایک دوسرے کے مخالف سمت سے کاٹ ڈالوں گا اور تمہیں سولی چڑھا دوں گا۔ اب یہ دھمکی لگائی تھی۔ اب دیکھیں ایک شخص کے پاس اگر کچھ ہے، وہ اس چیز کو کس شرط پہ کھوئے گا؟ وہ اس شرط پہ کھوئے گا جب اس کو اس سے اچھی چیز جو ہے وہ نظر آ رہی ہوگی اور اچھی چیز مل رہی ہوگی۔ اس بات سے پہلے جب تک کہ اس نے یہ دھمکی نہیں لگائی تھی، یا جب تک یہ جادو میں یہ موسیٰ علیہ السلام کا جو عضدے نے جو ہے وہ ان کی رسیوں کو، ان کی لاٹھیوں کو کھا نہیں لیا تھا، موسیٰ علیہ السلام حق جو ہے وہ ظاہر نہیں ہو گیا تھا، اس وقت تک ان کے لیے کیا تھا؟ اس وقت تک تھا کہ کسی طرح فرعون کے جو ہے وہ ہم درباری بن جائیں، فرعون سے کچھ مال کتام لے لیں۔ ابھی تک ان کا یہ تھا، لیکن جس وقت حق سامنے ہو گیا اور اللہ پر ایمان لے آئے تو پھر ان کو یہ سیکنڈری میٹر لگنے لگا کہ یہ جو مال ہے، یہ جو دنیا ہے، یہ فرعون ہے، یہ تو ختم ہو جانے والی چیز ہے، ہم تو اس طرف جا رہے ہیں جس طرف اللہ کی طرف سے جنتوں کے وعدے ہیں۔ جب یہ حوصلہ بندے میں آتا ہے کچھ اچھا پانے کی امید میں، انسان جو ایگزسٹنگ ہے اپنے پاس سے کھو دے تو یہی قربانی ہوتی ہے۔ یہاں پہ انہوں نے جو یہ قربانی جو ہے وہ کھوئی، یعنی کہ قربانی دی جو اس کے پاس تھا، اللہ پر ایمان لے آئے، جنتیں نظر آ گئی، قالو کہنے لگے لا ضیر، لا ضیر۔ ضیر کس سے ہے؟ زار ان سے۔ زار کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اسی سے مطلب ہوتا ہے مضر، نقصان نہیں جس کی کوئی پرواہ کی جائے۔ لا ضیر کوئی پرواہ نہیں، کوئی نقصان نہیں، کچھ نہیں ہوندا پنجابی میں کہتے ہیں ہمیں۔ انا بے شک ہم الی ربنا طرف پروردگار اپنے کی منقلبون، منقلبون پلٹنے والے ہیں۔ قلب کا معنی ہوتا ہے الٹنا پلٹنا، مفعولن کے وزن کے اوپر کہ ہم پلٹنے والے ہیں۔ قالو کہنے لگے لا ضیر نہیں کوئی پرواہ، انا بے شک ہم الی ربنا طرف اپنے پروردگار کی منقلبون، کس پروردگار کی؟ جس کے اوپر ایمان لائے تھے۔ کہتا آمنتم رب العالمین، ہم آمن رب العالمین پر ایمان لائیں۔ رب العالمین کون؟ جو موسیٰ اور ہارون کا رب، موسیٰ و ہارون۔ انا بے شک ہم، نطمع، نطمع لفظ کس سے ہے؟ طمع،
तमा का माना क्या होता है? उर्दू में आम लफ्ज ये इस्तेमाल होता है, तोए, मीम, ऐन, लालच, उम्मीद, नून अलामत मुजारे लगा यहाँ पे। बेशक हम उम्मीद रखते हैं, अन ये के यगफिर लना, वो बख्श देगा हमें। या अलामत मुजारे, लफ्ज सिर्फ क्या है? गैन फे रे, गाफरा। गाफरा का माना क्या होता है? बख्शिश, माफी। लना, लिए हमारे, रब्बुना, परवरदिगार हमारा। बेशक हमें उम्मीद है कि हमारा परवरदिगार हमें माफ कर देगा, हमें बख्श देगा। खतायाना, खतायाना गलतियां हमारी। कौन सी गलतियां? कि हम मूसा के सामने आगे खड़े हो गए थे मुकाबला करने के लिए। जो हम कर बैठे हैं ये खताएं हमारी माफ कर देगा। किस बेसिस के ऊपर? अनकुन्ना, ये के हैं हम, अव्वला, पहले, अल मोमिनीन, ईमान लाने वाले। जैसे ही हमें मिली है हम पहले ईमान वाले। देखिए, जो मोमन होता है ना, उसकी डेफिनेशन मैं आपको बता दूं, हर शख्स अपने गिरबान में जान के अपने आप को टटोल के खुद जायजा ले सकता है मैं कहाँ खड़ा हूं। मोमन के अंदर हमेशा एक बेचैनी रहती है। वो बेचैनी क्या होती है? उसको डर लगता है, पता नहीं मेरी गुनाह माफ होंगे कि नहीं होंगे, पता नहीं मेरी खताएं माफ होंगी कि नहीं होंगी। एक तो बेचैनी, वो डर होता है, और फिर दूसरा उसको तमा होती है कि हाँ अल्लाह की रहमत है, मैंने अपनी तरफ से बेस्ट एफर्ट कर ली, जितना अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी उतना काम मैंने कर लिया, मुझे उम्मीद है मेरा अल्लाह मुझे माफ कर देगा। तो ये जो बेचैनी होती है ना, वो प्लस माइनस उसका दिल जो है वो ऐसे ऐसे करता रहता है कि पता नहीं माफ होंगे कि नहीं होंगे। जब वो डरता है, अल्लाह से माफी मांगता है, साथ ही उम्मीद बन जाती है कि हाँ मेरा अल्लाह माफ कर देगा मुझे। तो ये मोमिन की निशानी है, जिसके दिल में ये मामला जागज़ी हो जाए, जिसके दिल में ये बात बैठ जाए, यकीन कीजिए वो फिर गलत रास्ते पे नहीं चल सकेगा। हम बेशक इन्ना नतमा, बेशक हम उम्मीद रखते हैं, अन यगफिर लना, कि वो हमें बख्श देगा। कौन बख्श देगा? जिसकी तरफ हम लौटने वाले हैं। ये दुनियावी क्या जान है, ला ज़ीरा, हमें कोई परवाह नहीं है इसकी। ये जान उसी की दी है, हमने उसी की तरफ जाना है, क्योंकि हकीकत वो पा चुके थे कि हर चीज़ जो है अल्टीमेटली उसका लौटना अल्लाह ही की तरफ है। तो हमें कोई परवाह नहीं है, ठीक है जो मर्जी करना है कर ले, सूली चढ़ानी सूली चढ़ा दे, पाँव काटने काट दें। हमें तो ये कि हमारा रब, हमें उम्मीद है हमारा रब हमें माफ़ कर देगा। और हमारी खता जो खता हमने की कि तेरे कहने के ऊपर, इस दुनियावी जाओ चश्म के लिए, दुनियावी मालो जा के लिए तेरे कहने की आप ऊपर जो है वो आके मूसा अलैहिस्सलाम के सामने खड़े हो गए और जो है वो उसको हराने की कोशिश की। ये हमारी खता थी, ये हमारी गलती थी। हमें उम्मीद है कि अल्लाह हमारी ये खता माफ़ कर देगा। और ये भी हमें है कि ये कुन्ना अव्वल मोमिन, कि हम पहले पहले ईमान लाने वालों में हैं, कि जैसे ही हम पे हक साबित हुआ फौरन से पहले जो है वो हम ईमान ले आए। हमने इसके अगेंस्ट कोई जो है वो फिर आगे से जो आर्गू नहीं किया, कोई लड़ाई नहीं लड़ी। जिस वक्त रियलिटी हमारे सामने आई उस वक्त हम जो है वो अल्लाह के ऊपर जो है वो ईमान ले आए। दोबारा देखिए, काला अमन तुम, कहने लगा फिरौन, अमन तुम, ईमान लाए हो तुम, लहू कबला अन आज़न लकुम, इससे पहले कि मैं तुम्हें इजाज़त दूँ। इसका मतलब यह है कि ये देख लीजिए, आज भी जितने वक्त के फिरौन हैं, आप उनके सामने बैठ के कोई ऐसी बात कर लें, कोई कुछ करने की कोशिश करेंगे, वो आपको टोक देंगे। वो आप कहेंगे नहीं मैं तुम्हें ये कह रहा हूं, तुमने ये करना है। आज़न लकुम, मुझसे पहले तुमने मेरे दरबारी होके, मेरे जो है वो टुकड़ों पे पलने वाले होके तुम जो है मुझसे पूछे बगैर ही जो है तुम ही मान ले हो इसके ऊपर। इन्नहु लकबीरकुम, ये बात तो डायरेक्ट उनसे कही, और ये बात इसलिए कही ताकि अपना जो एक उस वक्त हजारों का मजमा सामने था उसको जस्टिफाई किया जा सके। वो मजमा ये ना समझे कि ये इसका मतलब है कि हक जो है मूसा के पास है, उसके ख्याल में तो ये ईमान लाए, वो भी सारे ईमान ले, तो मैं कहाँ का रहूँगा, ये तो मेरी बड़े दरबार में बेइज्जती है। तो उसने उन लोगों को जस्टिफाई करने के लिए, इन्नहु लकबीरकुम अल्लज़ी अल्लमकुमुस सिहर, बेशक ये बड़ा है तुम्हारा जिसने तुम्हें जादू सिखाया है। हालांकि 2 जमा 2 4 हम आज हज़ारों साल बाद बैठ के भी ये देख सकते हैं, हम ये जान सकते हैं कि मूसा का उन जादूगरों से कोई तल्लक वास्ता ही नहीं था। मूसा तो अभी ताज़ा 10 साल जो है वो मदाइन में जो है वो रह के आए थे। उससे पहले जो है वो मूसा जो है वो कभी इन चीज़ों में दिलचस्पी ली नहीं कभी भी उन्होंने, तो उनका क्या तल्लक वास्ता बनता था। और फिर दूसरे शहरों से बुलाए हुए, खुद उन जो है वो अपॉइंट किए हुए उसके बंदे बुला के लाए और कह दिया गया कि ये तुम्हारा बड़ा है। मूसा की कोई मुलाकात हमें नज़र नहीं आती कहीं पर भी। हम जितना भी क़ससुल अंबिया में जितनी भी हिस्ट्री पढ़ते हैं, कहीं पे भी ऐसा कोई तस्करा है ही नहीं। और दूसरा, मूसा तो खुद जादू जानते ही नहीं थे।
موسیٰ علیہ السلام کو تو ازدا اور یہ ید بیضا ابھی جو ہے وہاں سے ملا تھا، جب آپ جو ہے وہ طور کی طرف جو ہے وہ آ رہے تھے، مصر کی طرف آ رہے تھے، راستے میں جب راستہ بولے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت دی، کلام کیا، اور ساتھ آپ کو یہ دونوں معجزے دیے. تو یہ تو ابھی ملا تھا، اس سے پہلے موسیٰ کو کیا پتہ تھا ان چیزوں کا؟ تو جانتے ہی نہیں تھے. ایک بڑا سمپل سی ایک سامنے والی بات ہے. تو یہ اس نے صرف بات بنانے کے لیے کہا. فَلَا سَوْفَ تَعْلَمُونَ صاحب اس نے یہاں پہ دھمکی لگا دی. فَلَا سَوْفَ تَعْلَمُونَ، میں دستا ہوں عنقریب تم جان جاؤ گے، تمہیں پتہ چل جائے گا کہ تم لوگوں نے کس کی مخالفت مول لی ہے. لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں، وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ، ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت سے کاٹ ڈالوں گا. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ، اور میں یقیناً تمہیں پھانسی چڑھا دوں گا. اجمعین، تم سب کو، تم سب ہو ہی اس کے ساتھ ملے ہوئے، یہ تمہارا بڑا ہے، تم اسی کے ساتھ ہو. اب جس کے پاس اللہ کی رحمت آ جائے، جس کے دل میں اللہ کا ڈر آ جائے، جو حقیقت دیکھ لے، وہ پھر دیکھتا ہے کہ یہ دنیا تو فانی ہے، یہ دنیا تو جانی ہے، رہنے والی تو وہی ہے جو ابدی ہے، جس کے وعدے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ساتھ کیے ہیں. پھر وہ اس دنیا کی پرواہ نہیں کرتا. پھر وہ کہتا ہے قالوا لا ضیرہ، کوئی پرواہ نہیں اس کی، کوئی نقصان نہیں، جان جاتی ہے تو جائے. کیا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا اذیتیں نہیں دی گئیں؟ اس لیے حق سامنے کھل چکا ہوا تھا. احد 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 کہتے ہوئے جو ہے وہ مارے کھاتے رہے لوگ، ان کو جو ہے وہ جو عذاب ان کے اوپر جو ہے وہ لوگ ڈالتے رہے، پتھر کے سل رکھ کے پیٹتے رہے. نہ کوئی پرواہ نہیں. انا الی ربنا لمنقلبون، بے شک ہم اسی رب کی، ہم اپنے پروردگار کی طرف لوٹنے والے ہیں، اسی کی طرف جانا ہے ہم نے. کبھی آج تک جتنا ہم نے دنیا میں مال اکٹھا کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا کبھی کسی کے مال دیکھا ہے یا کسی کی شان و شوکت دیکھی ہے، کبھی کوئی ساتھ لے کے گیا؟ لے کے تو خود اپنے آپ کو ہی جانا پڑتا ہے. جا کے تو آگے اپنی ہی جواب دہی کرنی پڑتی ہے. یہ جو سب کچھ اللہ نے دیا ہوتا ہے، یہاں پہ اللہ نے ہمارے امتحان کے لیے دیا ہوتا ہے کہ کیا ہم اس طرح شکر ادا کرتے ہیں یا ہم اس کے ناشکرے بن جاتے ہیں. تو جب لوٹنا ہی ٹھہرا، خالی ہاتھ ہی لوٹنا ٹھہرا، تو پھر وہ کر کے جاؤ جس کے لیے تمہیں بھیجا گیا ہے یہاں پہ. تو یہ اسی کے دل میں ڈر آتا ہے جو دیکھتا ہے کہ آگے میرے لیے، جس کو فہم ہو جاتا ہے کہ ہاں آگے اللہ نے جنتوں کے وعدے کر رکھے ہیں. جس کا یقین ہو گیا، جس کا اس بات پہ یقین ہو گیا، وہ دنیا میں پھر کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتا. لا غیرہ، کوئی پرواہ نہیں ہمیں. انا الی ربنا منقلبون، بے شک ہم اسی کی طرف پلٹنے والے ہیں. انا نطمع، بے شک ہمیں امید ہے، طمع ہے ہمیں، ہم امید رکھتے ہیں، ان یغفر لنا ربنا خطایانا، کہ وہ بخش دے گا ہمارا پروردگار ہماری خطائیں جو ہم کفر کی حالت میں کر بیٹھے ہیں، جو موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آ کے جادو کھول بیٹھے ہیں، یہ ہماری خطائیں اللہ معاف کر دے گا. اور ہمیں ساتھ یہ بھی یقین ہے ان کننا اول المؤمنین، کہ ہم پہلے ایمان لانے والوں میں سے ہیں. جیسے ہی ہماری آنکھ کھلی ہے، فوراً سے پہلے ہم موسیٰ اور ہارون کے رب کے اوپر جو ہے وہ ایمان لے ہیں. یہاں پہ ان کا قصہ جو ہے وہ ختم ہوا. اب اس کے بعد آگے جو ہے وہ اگلی آیت کریمہ میں جو ہے وہ پھر جس وقت لے کے بنی اسرائیل کو نکلے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام، فرعون کو پتہ چلتا ہے تو راتوں رات اپنا لشکر اکٹھا کرتا ہے پیچھے. تو اگلی آیت کریمہ میں فرعون کے ڈوب جانے کا تذکرہ جو ہے وہ ہم کل پڑھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے. دیکھیے، میں ہمیشہ عرض کیا کرتا ہوں کہ ہر لفظ کے اندر گھسیں اور گھس کے اس کو جو ہے نا وہ پھر اپنے اندر جو ہے وہ ایبزارب کرنے کی کوشش کریں. ہم کو قرآن ایسے پڑھنا ہے جیسے ہم اردو یا انگریزی پڑھتے ہیں، اور یہ اس کے لیے ہمیں محنت کرنی ہے. یہ گھوٹ کے نہیں پلایا جا سکتا. اس کے لیے جب تک ہم محنت نہیں کریں گے، ٹائم نہیں نکالیں گے، تب تک ہماری امید بھر نہیں آئے گی. ہم کہیں گے بس ٹھیک ہے، یہاں پہ سپارہ آیا، 2 لفظ پڑھے، اچھی بات ہوئی، گھر چلے گئے، بس بات ختم، اگلے دن پھر آ گئے. نہیں، جب تک ہم اس کو قرآن کھول کے سامنے رکھ کے، جب تک یہ پوری پکچر ہمارے سامنے چلے نا کہ کہا کیا جا رہا ہے. جب میں یہ پڑھوں تو پھر مجھے پتا ہو کہ ہاں میں کیا پڑھ رہا ہوں. کہ فرعون کہنے لگا کہ تم نے مجھ سے پہلے ہی اس کے اوپر ایمان لیا ہے، یہ تمہارا بڑا ہے، اس نے تمہیں جادو سکھایا. میں تمہیں بتاتا ہوں بھائی، تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سے میں سے کاٹوں گا، تم سب کو سولی چڑھا دوں گا. کہنے لگے وہ جو جادوگر تھے، لیکن اب وہ رضی اللہ عنہم اجمعین، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو کہ یہ وہ لوگ تھے. ان کا کوئی پرواہ نہیں، ہم نے تو ویسے ہی بے شک اللہ کی طرف پلٹ جانا ہے. ہمیں امید ہے کہ وہ ہماری خطائیں جو ہم پہلے کر بیٹھے ہیں ان کو معاف کر دے گا، اور ہم تو پہلے ایمان والے. یہ رحمت کی امید ہے اس سے. ایسے ہم پڑھیں گے تو قرآن ہمارے اندر گھسے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید.
ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم الحمدللہ رب العالمین آمین جزاک اللہ